دی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی حیران اے قائد اعظم تیرا احسان احسان اب احسان کر ہی دیا ہے قائد اعظم محمد علی جناح نے کم از کم اس احسان کی تھوڑی سی تو لاج رکھ لیں میرے لیے آج پاکستان کی برتھ ڈے ہے صرف کوئی آزادی نہیں امیر غریب کو پس رہا ہے غریب رو رہا ہے غریب بد سے بدتر ہوتا جا رہا ہے بجلی نہیں پانی نہیں گیس نہیں جو میجر ہیومن نیڈز ہیں وہ نہیں کچھ بھی نہیں ہر بندہ رو رہا ہے کراچی شہر کا حال دیکھا ہے آپ نے آزادی ایک دن کے لیے صرف آزادی انٹرنیٹ پر پوسٹ کر دیے ٹویٹس کر دیے فیس بک پر پوسٹز ڈال دی ساری اور کہا ہم آزاد ہیں جسٹ فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے ایسی آزادی صرف ایک دن کے لیے کشمیر جل رہا ہے کشمیر کا حال کیا ہو رہا ہے کسی کو نظر نہیں آ رہا فری کا انٹرنیٹ فری کا وائی فائی بس ایک ٹویٹ کر دی فیس بک پر پوسٹ ڈال دیا ہے گوگل سے جا کے اسٹاک امیج کے فوٹوز اپلوڈ کر دیے اور بس دن بن گیا ہماری سولیڈیٹری ہم نے پے کر دی پاکستان آزاد ہے واٹ اباؤٹ کشمیر کشمیر پاکستان کی شہر آ گئے دین واٹ اباؤٹ کشمیر کشمیر تو آزاد نہیں ہوا وہ لوگ ویسے ہی رو رہے ہیں ہم ویسے ہی رو رہے ہیں بینگ اے کشمیری آزادی